दुरूद पाक पढ़ ले। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمیں بس آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ ہمیں بس آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ اور حضرات بہت تیزی کے ساتھ یہ شعر ہے محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ اور محبت سے دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ تلا تم خیز ہے دریا بھور میں ہے میری کشتی تلا تم خیز ہے دریا بھور میں ہے میری کشتی تلا تم خیز ہے دریا بھور میں ہے میری کشتی نظر آتا نہیں کوئی کنارا یا رسول اللہ کنارا یا رسول اللہ نظر آتا نہیں کوئی کنارا یا رسول اللہ کنارا یا رسول اللہ ہمیں بس آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ اور حضرات بہت ہی خوبصورت شعر آپ حضرات محبت سے جھوم کر کہہ دیں یا رسول اللہ کہ خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو تم میری جانب بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ اشارہ یا رسول اللہ میری جانب بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ اشارہ یا رسول اللہ ہمیں بس آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مفتی توصیف صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بیٹھے رہے ہیں آپ لوگ بیٹھے رہے ہیں علماء نے استقبال کر لیا آپ لوگ بیٹھے رہے ہیں جمع ہوئے ماشاءاللہ تین شعر ہو چکے ہیں بس آخری شعر بہت تیزی کے ساتھ محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ
हमें बस आप ही का है सहारा या रसूल अल्लाह, सहारा या रसूल अल्लाह। सारे महशर जो देखूंगा मेरी बख्शिश नहीं होती, सारे महशर जो देखूंगा मेरी बख्शिश नहीं होती, तो खुदा को वास्ता दूंगा तुम्हारा या रसूल अल्लाह, तुम्हारा या रसूल अल्लाह। खुदा को वास्ता दूंगा तुम्हारा या रसूल अल्लाह, तुम्हारा या रसूल अल्लाह। नहीं है कोई दुनिया में। सलाम माशाल्लाह। देखिए।